جی آپ اچھا جی السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ بہت خوشی ہوتی ہے آپ سے روز جو مضامین پڑھتی ہوں تو بہت ہی خوشی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر صحت کے ساتھ عطا کرے, اور ہمارا تو بس اللہ کے بعد آپ کا یہاں سارا ہے, تو آپ کے سارے وظائف میں کرتی ہوں. پتنی ایک دفعہ کیوں لیٹ ہے کام کہ ابھی تک میرا بیٹا ہے جی عمران, آپ کا وہ بھی مرید ہے, میں بھی مرید ہوں, تو اس کی جاب کے لیے تین چار پانچ مہینے ہو گئے ہیں. مفتی صاحب نے وظائف بتائے تھے وہ بھی کیے ہیں. ان دنوں میں انہوں نے سورۃ قدر بتائی ہے صبح شام 11-11 بار, وہ بھی پڑھتی ہوں اور قریش بھی پڑھتی ہوں 41 دفعہ, لیکن اس کا انٹرویو ہوتے ہیں لیکن جواب نہیں. اب تو 2 مہینے سے کوئی انٹرویو بھی نہیں ہوا, تو مجھے تو پوری امید ہے کہ مفتی صاحب نے جو وظیفہ بتایا تو ضرور ہو جائے گا کام, لیکن پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کی آپ کو جواب دیتے ہیں. ٹھیک, بہت شکریہ جی. ہاں جی, اس کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو پہلے برکت دے, محبت دے. ظاہر ہے کہ آپ حضرات اتنے شوق سے ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں اور ہمارے سلسلے بھی منسلک ہیں. اللہ آپ کو روحانی نفع بھی ہمارا پہنچائے, ہم دعا کرتے ہیں. باقی اس کے لیے آپ نوٹ کر لیں کہ ظہر کے بعد جو ہے آپ نے 101 مرتبہ یا سمیو پڑھنا ہے. یا سمیو 101 دفعہ ظہر کے بعد, پھر جمعہ ہو تو جمعے کے بعد, تو یہ اول آخری 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ یہ پڑھ کے اس کی جواب کے لیے دعا شروع کر دیں. انشاءاللہ بہت مجرب ہے, یہ 90 دن کی نیت سے شروع کریں, انشاءاللہ اس دفعہ ضرور اس کو اچھی جواب مل جائے گی. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. بہت شکریہ.